بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، آپ کا پروگرام صبح ہدایت، میں آپ کی میزبان سحر حسین۔ امید کرتی ہوں کہ آپ جہاں ہوں گے، جس جگہ ہوں گے، بفضل تعالیٰ اور بصدقہ محمد و آل محمد خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ناظرین، ہمیشہ آپ کے لیے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بہت ساری آسانیاں اور خوشیاں پیدا کرے، اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم دوسروں کے لیے آسانیوں کا باعث بن سکیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ولی مسوی، پروگرام صبح ہدایت میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج 19 جولائی ہے، 14 شوال ہے اور منگل کا روز ہے۔ میں پروردگار کی بارگاہ میں دعا گو بھی ہوں، پر امید بھی ہوں کہ پوری دنیا میں آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے، صدقے میں محمد و آل محمد کے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پروگرام کا آغاز جو ہے وہ خدا تعالیٰ کے بابرکت نام سے ہوا کرتا ہے، سو ہم پہلے چلیں گے دعا کی طرف، اس کے بعد آپ کی خدمت میں منقبت پیش کی جائے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على محمد وآل محمد، الحمد لله والحمد حقه كما يستحق، حمدا كثيرا، وأعوذ به من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، وأعوذ به من شر الشيطان الذي يزيدني ذنبا إلى ذنبي، وأحترز به من كل جبار فاجر وسلطان جائر وعدو قاهر، اللهم اجعلني من جندك، فإن جندك هم الغالبون، واجعلني من حزبك، فإن حزبك هم المفلحون، واجعلني من أوليائك، فإن أوليائك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، اللهم أصلح لي ديني، فإنه عصمة أمري، وأصلح لي آخرتي، فإنها دار مقري، وإليها من مجاورة اللئام مفري، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، والوفاة راحة لي من كل شر، اللهم صل على محمد خاتم النبيين وتمام عدة المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وهب لي في الثلاثاء ثلاثا، لا تدع لي ذنبا إلا غفرت، ولا غما إلا أذهبت، ولا عدوا إلا دفعت، ببسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، أستدفع كل مكروه أول سخط،
وأستجلب كل محبوب أوله رضا، فاختم لي منك بالغفران يا ولي الإحسان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. مولى علي مولى علي علي مولى علي مولى علي مولى علي علي مولى علي مولى علي مولى علي مولى علي میری جان میرے مولا علی میری جان میرے مولا علی تجھ پہ قربان میری جان میرے مولا علی تجھ پہ قربان میری جان میرے مولا علی تو ہے ایمان کا تو ہے ایمان کا ایمان میرے مولا علی تجھ پہ قربان میری جان میرے مولا میری جان میرے مولا علی تجھ پہ قربان میری جان میرے مولا علی منفرد دونوں جہانوں میں ہے رتبہ تیرا تیرے چہرے میں نظر آیا خدا کا چہرہ تو ہے توحید کی پہچان میرے مولا علی تجھ پہ قربان میری جان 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 میرے مولا علی تو ہے ولیوں کا ولی تو ہے اماموں کا امام پاک کر دیتا ہے انسان کو تیرے عشق کے جام خود محمد کہے خود محمد کہے فرمان میرے مولا علی تجھ پہ قربان میری جان میرے مولا علی تجھ پہ قربان میری جان میرے قربان میری جان میرے مولا علی تجھ پہ قربان میری جان میرے مولا علی بھیک میں تو نے غلاموں کو امیری دی ہے تیرے دروازے پہ شاہوں نے فقیری کی ہے تو ہے سلطانوں کا تو ہے سلطانوں کا سلطان میرے مولا علی تجھ پہ قربان میری جان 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 میرے مولا علی بات کرنے کا ہنر جس نے سکھایا سب کو جس نے اللہ کا پیغام سنایا سب کو تو ہے وہ بولتا تو ہے وہ بولتا قرآن میرے مولا علی تجھ پہ قربان میری جان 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 میرے مولا علی عرش پہ چھپتے ہیں مدحت کے جریدے تیرے رب کونین بھی پڑھتے ہیں قصیدے تیرے کتنی عالی ہے کتنی عالی ہے تیری شان میرے مولا علی